जमात छोड़ना तर्क नहीं किया, मैंने जमात से अलग होकर सुन्नतें पढ़ना गवारा नहीं किया, मैं जमात में शामिल हो गया, तो वो 2 रकात जो सुन्नतें मेरी छूट गई, जो पहले पढ़ी जाती थी, वो मैंने नहीं पढ़ी। फसल्लैतुहुमा अलान, आपने अभी जो मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा, ये वही 2 रकात सुन्नतें थी जो पहले पढ़ी जाती थी, जो किसी वजह से मैं नहीं पढ़ सका, वो मैंने अब पढ़ी। ओ, कोई नई नमाज नहीं है ना? नहीं, सुन्नतें थी। अच्छा, वो नहीं पढ़ पाए थे। हाँ, फसकत रसूलुल्लाह, आप खामोश हो गए। ठीक है, कोई बात। आपने कभी फजर से के बाद सुन्नत नहीं पढ़ी, आपने कभी ऐसा किया भी नहीं, आपने ऐसा करने का हुक्म भी नहीं दिया, लेकिन इस सहाबी ने ऐसा किया और आपने उसको ऐसा करते हुए देखा, उसके जवाब पर आप खामोश हो गए। फसकत रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल खामोश हो गए। ये इस बात की दलील है कि अगर फजर की जमात हो रही है तो कोई पीछे अगर सुन्नतें पढ़ता है तो वो एक लघु और एक बेकार काम कर रहा है। उसको जमात में शामिल होना चाहिए, उसको जमात में शिरकत करनी चाहिए, और नमाज हो जाने के बाद 2 रकात नमाज सुन्नत वो बाद में भी पढ़ सकता है। आदत नहीं बनाना चाहिए। कभी कभी अगर मस्जिद में सुन्नतें नहीं पढ़ सका, जमात हो रही है, तो जमात में शामिल हो जाए, और सुन्नतें छूट गई वो बात। अल्लाह के रसूल बार बार पूछ रहे हैं ये कौन सी नमाज। इससे ये भी पता चलता है कि अल्लाह के रसूल को इल्म गैब नहीं था। अगर इल्म गैब होता तो आपको मालूम हो जाता ये तो नमाज पढ़ रहा, सुन्नतें छूट गई, लेकिन आपको मालूम ही नहीं था। आपने उसको बोला जरा कौन सी नमाज थी ये? अल्लाह के रसूल वो छूट गई थी। अच्छा, वो ठीक। ये है तकरीरी सुन्नत। अब हम अंदाजा लगाएं, सोचें कितनी चीजों पर हम अमल कर रहे हैं, नबी अकरम ने हमें कितना दिया है, और हम दीन के अंदर कितनी चीजों का और इजाफा कर रहे हैं। और ताज्जुब तो यह है कि यह सब दीन समझकर कोई नया घर बनवा रहा है। चलिए मौलाना साहब, क्या हुआ? नया घर बनाया, दुआ कर दीजिए। मौलाना जर्जीस 10-15 आदमियों के साथ जा रहे हैं और नया घर बन गया, दुआ कर रहे हैं अल्लाह तेरे घर में बरकत दे। अब उस घर में टीवी चलेगी, स्टार प्लस चलेगा, नाटक देखा जाएगा, सास भी कभी बहू थी ना, सही है ना, बहू भी कभी सास भी कभी बहू थी। हाँ, ये सही। ये सब चलेगा उसमें सीरियल, लेकिन मौलाना साहब की दुआ पहले हो गई है। अब इस सीरियल चाहे कितने चलते रहे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मौलाना सरजी साहब 10 आदमियों को लेकर दुआ कराया है, अब उसमें घर की औरतें चाहे कितनी बीड़ी के बंडल बनाए, सब हलाल है। दुआ जो होगी, अब सब काम जायज हो गए। पूरी जिंदगी उठा लो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सहाबा के साथ आप भी कभी गए हो कहीं? किसी ने कहा हो अल्लाह के रसूल मेरा घर बन गया हो, चलिए दुआ कर दीजिए, और आपने किया? यहां तो नई दुकान बनती है तो वो किराए के टट्टुओं को बुलाया जाता है। किराए के टट्टू जानते हो? भाड़े के एक एक पारा सबको पकड़ा दिया। कुछ लोगों को तो मैंने ऐसे देखा है, ऐसे। अब आप ये मत कहना मौलाना आपने कैसे देखा, आप भी गए थे क्या? आप लोग बहुत अक्लमंद हैं, बहुत अक्लमंद हैं। मैंने देखा, इसका मतलब ये नहीं कि मैंने पढ़ा। देख रहा हम धीरे धीरे पढ़ पा रहे, कोई आगे 3-4 पन्ने उलट गई, कुरान खानी हो रही है। अब आप कहोगे मौलाना साहब कुरान ही तो पढ़ा जा रहा है, उसमें बुराई क्या है? फिर वही बात, फिर आप वही कह रहे हैं कि इसमें बुराई क्या है। मैं नहीं कह रहा हूं कि कोई बुराई है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं क्या ये अमल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह और आपके सहाबा से साबित है? बस ये बुराई है। जिस काम को आप दीन समझकर, अच्छा समझकर कर रहे हैं, क्या उसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मोहर लगाकर पास किया है? क्या ये कहा है कि ये काम जायज है? क्या ऐसा किया है आपने, कभी करके दिखाया है? नहीं। हर अमल पर मोहर नबी की होनी चाहिए। साहबे किराम का अमल जानते हो क्या था? उफ, आप ताज्जुब करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे हैं, अबू दाऊद हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे हैं, आपके सहाबा आपके पीछे खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं। और सुनो, अल्लाह के नबी भी जूते पहने हुए, आपके प्यारे सहाबा भी जूते पहने हुए। हाँ, ये नमाज जूते पहन कर हो रही है,
جوتے پہن کر نماز پڑھنے میں کوئی برائی نہیں ہے، بشرط یہ کہ پاک زمین ہونی چاہیے اور جوتے بھی آپ کے پاک ہونا چاہیے۔ اس زمانے میں کنکریلی زمین ہوا کرتی تھی، آج کل کی طرح مسجدوں میں جو فرش بچھے ہیں اس طرح کی یہ فرش نہیں بچھا کرتے تھے۔ سورج کی گرمی اس کنکریلی زمین پر آگ کے شعلے اگلتی تھی، اگر وہاں جوتے پہن کر نماز نہ پڑھی جائے تو زمین پر پڑے ہوئے وہ پتھریلے کنکر پیروں میں پھلک پیدا کر دیں، اس لیے جوتے پہن کر نماز پڑھی جاتی تھی۔ آپ کل اپنی مسجدوں میں جوتے پہن کر مت پہنچ جانا۔ مولانا جرجیس نے کہا جوتے پہن کے نماز پڑھو، اس لیے میں نے کنڈیشن بتا دی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، آپ کے پیارے صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ اذ خلعنا علیک، اچانک نمازی کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں جوتے اتار دیے، نمازی کی حالت میں اپنے دونوں جوتے اتار دیے اور ان کو اٹھا کر ہاتھ سے پکڑا اور بائیں طرف رکھ لیے، ایسے اتار لیے اور اٹھا کے بائیں طرف رکھ لیے اور پھر نماز پڑھانا شروع کر دی۔ آپ کے پیارے ساتھیوں نے جب یہ عمل دیکھا کہ ہمارے نبی نے جوتے اتار دیے، ہمارے نبی نے جوتے اتار دیے، تو ان صحابہ نے بھی اپنے اپنے جوتے اتار کر بائیں طرف رکھ لیے۔ سب نے، نبی نے اتارے تو سارے صحابہ نے اتارے۔ جب نماز پڑھا کر سلام پھیرا، السلام علیکم ورحمت اللہ، السلام علیکم ورحمت اللہ، اور جو چہرہ مقتدیوں کی طرف کیا اللہ کے نبی نے، جوتوں کا ڈھیر لگا ہے، صحابہ کے جوتے اترے ہوئے دیکھے، سب نے اپنے اپنی طرف رکھ لیے۔ جانتے ہو آپ نے کیا پوچھا؟ سب سے پہلا سوال، ما حملکم علی القاء نعالکم، میرے صحابیوں تمہیں جوتے اتارنے کے لیے کون بولا؟ تم نے جوتے کیوں اتارے؟ تم جوتے پہن کر نماز پڑھ رہے تھے، تم نے جوتے کیوں اتار دیے؟ کس چیز نے تمہیں ابھارا جوتے اتارنے پر؟ تو صحابہ کا جواب جانتے ہو کیا تھا؟ ہمارا جواب وہ نہیں ہے، صحابہ کا جواب کیا تھا؟ اے اللہ کے رسول، آپ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ جوتے تو کیوں اتارے؟ ارے جو امام کو کرنا چاہیے، جو امام کرتا ہے وہی تو مقتدیوں کو کرنا چاہیے۔ رائناک القیتنا علیک، اے اللہ کے نبی، ہماری آنکھوں نے دیکھا کہ آپ نے اتار دیے، فالقینا، تو ہم نے بھی اتار دیے، اس سے زیادہ ہمیں کچھ نہیں معلوم۔ جو آپ نے کیا وہ ہم نے کیا، آپ کو اتارتے ہوئے دیکھا تو ہم نے بھی اتار دیے۔ یہ صحابہ تھے، میرے نبی نے جو کیا وہ ہم کریں گے۔ جوتے پہن کر نماز پڑھی تو ہم بھی پڑھیں گے، نماز کی حالت میں جوتے اتار دیے تو ہم بھی اتاریں گے۔ وہ یہ نہیں پوچھتے تھے آپ نے ایسا کیوں کیا، جو میرے نبی نے کیا وہ ہم نے۔ افسوس ہے آج کے انسان کو اور آج کے مسلمانوں کو اور نارائن پور والوں، آج کے ہم جیسے اہل حدیث نام نہاد اہل حدیثوں کو تو یہ چاہیے کہ کوئی بھی کام دیکھو، چاہے وہ قبرستان میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کا معاملہ ہو، چاہے آپ کی مسجد میں جمعے کے دن ڈبل اذان، دو اذانیں دینے کا معاملہ ہو، چاہے وہ عقیقے کے وقت ایک بڑے جانور کی قربانی کر کے ایک ہی گائے میں 7 حصوں کا معاملہ ہو، چاہے جو بھی معاملہ ہو، آپ کو تو اپنے امام کا کرتا پکڑ کے پوچھنا چاہیے اس کی دلیل کیا ہے۔ ہمیں دلیل دو تو جناب محمد رسول اللہ سے دو، ہمیں اس بات کا ثبوت دو تو محمد رسول اللہ سے دو۔ آپ جمعے کے دن ڈبل اذان دے رہے ہیں، اس کا ثبوت ہمیں جناب محمد رسول اللہ سے دو۔ یہاں عقیقے میں ایک ہی گائے میں 7 حصے جو کیے جا رہے ہیں، ہمیں اس کا ثبوت جناب محمد رسول اللہ سے دو۔ کیا عقیقے میں گائے کی قربانی یا بڑے جانور کی قربانی میں گائے کا بچے کا عقیقہ ہوگا یا نہیں، بڑے جانور کی قربانی لگے گی یا نہیں، ہمیں اس کی دلیل قرآن و حدیث سے دو۔ قبرستان میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے ہو، ہمیں اس کی دلیل قرآن و حدیث سے دو۔ جمعے کی نماز کے بعد امام ہاتھ اٹھا کر دعا کرے اور سارے مقتدی
مومنین آمین کہے. ہمیں اس کی دلیل نبی اکرم کی حدیث سے دو, اللہ کے رسول کے قول و فعل سے دو. چاہیے تو یہ تھا, لیکن افسوس یہ ہے کہ آپ نے مولویوں ہی کو نشانہ بنا دیا, آپ نے ان کو ہی کہنا شروع کر دیا ایسا کرتے ہو, غلط کرتے ہو. آپ کو رہنا ہے تو دعا مانگنا پڑے گی, گھر میں جانا پڑے گا, کوئی مر جائے تو اس کے گھر میں بھی جا کر دعا کرانا پڑے گی. آپ نے اپنے آپ کو اہل حدیث کہنے کے باوجود بھی شریعت پر بلڈوزر چلایا ہے, شریعت پر آپ نے چھری چلائی ہے. امام کائنات جناب محمد رسول اللہ کے سنت اور آپ کے طریقے کو آپ نے مجروح کیا ہے, آپ نے محمد رسول اللہ کا دل توڑا ہے, آپ نے بغیر دلیل عمل کرنا شروع کر دیا ہے. آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں وہ صحیح ہے کہ نہیں ہے, اس کی دلیل کیا ہے. قرآن و حدیث سے ہمیں دلیل لینا چاہیے تھا اور مانگنا چاہیے, لیکن افسوس یہ کہ آپ الٹے ہمارے اوپر بھی کرتے ہیں. صحابہ کا سیدھا جواب کیا تھا, ہم نے آپ کو جوتے اتارتے ہوئے دیکھا تو ہم نے بھی اتار دیے. اس کے بعد نبی کا جواب کیا تھا, آپ نے فرمایا سنو میں نے جوتے کیوں اتارے, فَأَتَانِي جبریل, میں نماز پڑھا رہا تھا, میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے, فَأَخْبَرَنِي, انہوں نے مجھے خبر دی, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے جوتے اتار دیجئے, آپ کے جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہے, آپ کے جوتے میں غلاظت لگی ہوئی ہے, آپ کے جوتے میں کچھ ناپاکی لگی ہوئی ہے. آئے میرے ساتھیوں, محمد رسول اللہ عالم الغیب نہیں ہے, مجھے میرے پیروں کے جوتے میں لگی ہوئی گندگی کا بھی علم نہیں ہے, یہ مجھے جبریل نے نماز کی حالت میں بتایا, اس لیے میں نے نمازی کی حالت میں نے جوتے اتار دیے. اب تمہارے لیے قانون بنا رہا ہوں, تم لوگ دونوں جوتوں میں نماز پڑھنے جب آؤ تو آنے کے بعد جب کنکریلی زمین پر نماز پڑھنے کے لیے جوتے پہن کر نماز پڑھنا چاہو تو اپنے جوتوں میں دیکھ لو گندگی تو نہیں لگی ہوئی ہے. اگر تمہارے جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہو, غلاظت ناپاکی لگی ہوئی ہو, تو اس کو اپنے پیروں کو زمین پر رگڑ لو, مٹی پر رگڑ لو اور اس گندگی کو مٹی سے صاف کر لو, پھر اس کے اندر تم نماز پڑھو. آئندہ تم اپنے جوتے دیکھ لیا کرنا, اگر گندگی لگی ہوئی ہے تو مٹی پر رگڑ لیا کرنا, زمین پر رگڑ لیا کرنا اور اسی کے اندر نماز پڑھ لیا کرنا. میرے پیارے ساتھیوں, اللہ کے رسول نے اپنی وجہ یہ بتائی کہ میں نے اس لیے جوتے اتار دیے تھے, لیکن تم نے کیوں اتارے؟ صحابہ نے بھی جواب دیا, آپ نے اتارے اس لیے ہم نے اتارے. کیا جواب؟ یہ تھا طریقہ. یہاں تو پوچھنے والا کوئی نہیں, مولانا صاحب ہیں کر رہے ہیں تو اچھا ہی کر رہے ہیں, جانتے ہیں. آئیے ایک اور حدیث دیکھیے, اس کو کہتے ہیں سنت. النافع ان رجلا عطس الى جنب ابن عمر فقال الحمد للہ والسلام علی رسول اللہ. حضرت نافع کہتے ہیں, سنیے حدیث, اس کو کہتے ہیں سنت. حضرت نافع کہتے ہیں کہ ایک شخص حضرت عبداللہ ابن عمر کے بغل میں بیٹھا ہوا تھا, بازو میں سائڈ میں بیٹھا ہوا تھا, اور اس کو چھینک آ گئی. چھینک ایسے کرتے, آج کل کسی کو آ جائے تو بھگا دے گا, کورونا کے لچھن پائے گا. حضرت عبداللہ ابن عمر کے بغل میں بیٹھا ہوا تھا اور اس آدمی کو چھینک آ گئی. ان رجلا عطس الى جنب ابن عمر, عبداللہ ابن عمر کے بغل میں بیٹھا اور اس کو چھینک آ گئی. چھینک کیسی چھینکا؟ تو چھینکنے کے بعد اس نے کیا کہا, الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. دیکھیے جملہ کتنا اچھا ہے, دیکھا جائے تو اس میں کیا برائی ہے؟ اگر دیکھا جائے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے, لیکن کیا کہا, الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, والسلام علی رسول اللہ, اور صلاۃ و سلام ہو, درود ہو, سلام ہو اللہ کے رسول پر. والصلاۃ نہیں, والسلام علی رسول اللہ, اور سلام ہو رسول اللہ پر. اتنا سنا حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہ اس نے چھینکنے کے بعد کیا کہا, الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے کیا کہا, انا اقول الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. میں بھی چاہتا ہوں کہ یہی بولوں, میں بھی چاہتا ہوں کہ جب مجھے چھینک آئے تو میں بھی یہی کہوں
کیا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. میں بھی چاہتا ہوں, میرا دل بھی چاہتا ہے کہ اتنے پاکیزہ اتنے پیارے جملے میں اپنی زبان سے ادا کروں. لیسا ہاکذا علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن مجھے اللہ کے رسول نے ایسا نہیں سکھایا. قربان جاؤ یہ تھے صحابہ, قربان جاؤ یہ تھے صحابہ. کیا کہتے ہیں؟ لیسا ہاکذا, لیکن ایسا نہیں سکھایا. علمنا رسول اللہ, اللہ کے رسول نے ہمیں ایسا بولنا نہیں سکھایا. علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ علی کل حال. ہمیں تو اللہ کے رسول نے یہ بتایا کہ جب تمہیں چھینک آئے تو یہ پڑھا کرو الحمدللہ علی کل حال. ہر حال میں تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے. والسلام علی رسول اللہ نہیں سکھلایا, اس لیے ہم یہ جملے نہیں کہنا چاہیے. ہمیں وہی پڑھنا چاہیے جو ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں. دعا ہی تو تھی اور نبی پر درود شریف ہی تو تھا. آج کل ہمارے بھائی بڑا مچل کے جلسوں میں کتنی بار کہتے ہیں مچل کے پڑھو اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا. ارے زور سے پڑھو اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا. تو پتہ نہیں یہ لائے کہاں سے سیدنا و حبیبنا, کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا ہے, بتی نے لا کے کھمبا جوڑا, پوری حدیثیں پڑھ جاؤ, کہیں ملتا ہی نہیں یہ والا درود بیچارے. اور جو درود اللہ کے نبی نے سکھلایا دیکھو اس سے کتنی نفرت ہے. اللہ کے نبی نے ہمیں بس یہ درود سکھلایا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ درود سکھلایا اللہ کے نبی نے ہمیں. لیکن آج نبی کے سکھلائے ہوئے درود سے اتنی نفرت کہ ان کا کوئی جلسہ بھی ہو تو اس میں یہ درود بھی پڑھنا گوارا نہیں. کیا پڑھیں گے؟ اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا مرتضینا. پتہ نہیں کیا کیا پڑھتے ہیں وہ, بنا چڑھا کر بلا کر. وہی میں نے کہا نا ابھی اذان کے بعد کی دعا کیا پڑھتے ہیں وہ, ابھی آپ نے دیکھا ہوگا اذان ہو جائے گی تو اذان کے بعد کی دعا صرف اتنی ہے اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلہ والفضیلہ وابعثه مقام محمود الذی وعدتہ. بس اذان کی بات کی دعا اتنی ہے. لیکن کبھی اپنے بھائیوں سے پوچھنا, اپنے پڑوسیوں سے پوچھنا کہ اذان کی بات کی دعا کیا ہے, تو جانتے ہو کیا کہیں گے؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلہ والفضیلہ والدرجة الرفیعہ. یہ والدرجة الرفیعہ صحیح حدیث سے ثابت رہی ہے. وہ کیا کہیں گے؟ والدرجة الرفیعہ آت محمدا الوسیلہ والفضیلہ والدرجة الرفیعہ وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت وارزقنا شفاعته يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. یہ جملے بھی پڑھیں انك لا تخلف الميعاد. اب بتائیے حضرت عبداللہ ابن عمر نے کیا کہا؟ میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں یہ پڑھوں الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ لیس ہکذا علمنا رسول اللہ, لیکن میں اس لیے نہیں پڑھ رہا ہوں کیونکہ مجھے اللہ کے رسول نے ایسا نہیں سکھلایا. علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ علی کل حال. اللہ کے رسول نے تو ہمیں اتنا سکھلایا کہ میں یہ کہوں کہ الحمدللہ علی کل حال. یعنی بس یہ دعا بتلائی ہے چھینکنے کے بعد کی دعا میں کہ یہ والدرجۃ الرفیعہ یہ سب کہاں سے لائے ہو؟ حدیث سے ثابت نہیں ہے. یہ سب موضوع اور من گھڑت یہ ہے. اور سنت سمجھنا چاہتے ہو آؤ ایک اور حدیث سناؤ. اللہ کے رسول خطبہ دے رہے ہیں, سنیں اللہ کے نبی خطبہ دے رہے ہیں, ممبر پر کھڑے ہیں, خطبہ چالو. اور اتنے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں. تو خطبہ چالو ہو گیا. جیسی داخل ہوئے مسجد کے اندر, ان کا ایک پیر مسجد کے اندر ہے اور ایک پیر مسجد کے باہر ہے. ابھی پوری طریقے سے داخل نہیں ہوئے, ایسے جا رہے تھے, ایسے پیر ایک اندر اور ایک باہر. مسجد میں ایک صحابی خطبے کے دوران کھڑے ہو گئے, اٹھ گئے. ان کو کوئی ضرورت پیش آئی ہوگی تو وہ کھڑے ہو گئے. اللہ کے رسول نے اس صحابی کو کھڑے ہوتے دیکھا, ان کو اٹھتے ہوئے دیکھا, تو آپ نے ایسے دیکھے کہا اجلس مکانک. کہا ان سے جو کھڑے ہو رہے تھے مسجد میں دوران خطبہ جو سن رہے تھے پہلے سے, آپ نے ان سے کہا کھڑے ہو رہے تھے اجلس مکانک, اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ, اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ. لیکن نام نہیں لیا تھا آپ نے,
آپ نے صرف یہ کہا اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ. یہ مسجد میں گھس رہے تھے عبداللہ ابن مسعود, ان کا ایک پیر مسجد کے اندر تھا, ایک پیر باہر تھا. انہوں نے سنا اللہ کے نبی نے کہا اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ, ایسے بیٹھے, ایسا ایک پیر اندر ایک پیر ایسے بیٹھ گئے. کیا اسٹائل رہی ہوگی, ہم تو بیٹھ ہی نہیں پائیں گے. آپ لوگ کر کے دیکھیے گا, ایسے بیٹھ گئے. اللہ کے رسول کے چہرے پہ ہنسی آ گئی, مسکراہٹ آ گئی. آپ نے کہا تعال یا عبداللہ, آئے عبداللہ تم ادھر آؤ. ارے تم کیوں بیٹھ گئے, تم سے تھوڑی کہا تھا میں نے. پھر وہ آنے لگے. آپ نے کہا تم سے تھوڑی کہا تھا میں نے, تم کیوں بیٹھے گئے؟ تو انہوں نے جواب دیا اللہ کے رسول میں کیا جانوں آپ نے کس سے کہا, آپ نے کسی کا نام تھوڑی لیا تھا, آپ نے صرف یہ کہا بیٹھ جا. میرے کانوں نے سنا نبی کا حکم ہے بیٹھ جا, میں اسی جگہ پر بیٹھ گیا یہ سوچ کر نبی کا حکم نہیں مانوں گا تو جہنمی ہو جاؤں گا, نبی کا حکم نہیں مانوں گا تو نافرمانی کہلائی جائے گی, میں اس لیے بیٹھ گیا. یہ فرما برداری تھی, یہ اطاعت تھی, یہ جذبہ تھا. کہاں گیا وہ جذبہ, کہاں گیا, کہاں گئی وہ اطاعت, کہاں گئی وہ فرما برداری, کہاں گیا وہ جذبہ؟ بتائیے, مسجد کے اندر داخل ہو رہے ہو, ایک پیر اندر ہو, سوچئے تو صحیح اسٹائل کیا رہی ہوگی. ایک پیر باہر ہو, ایک پیر اندر ہو, اور اللہ کے رسول نے دوسرے صحابی سے کہا بیٹھ جاؤ, اور انہوں نے سنا تو بیٹھ گئے. کیا حالت رہی ہوگی, وہ بھی بڑھاپے میں. بیٹھ تو گئے. اللہ کے نبی نے کہا تعال یا عبداللہ ادھر آؤ. اے عبداللہ میں نے تم سے نہیں کہا. پھر آپ نے ان سے پوچھ ہی لیا کہ تم کیوں بیٹھ گئے؟ تو انہوں نے جواب دیا اے اللہ کے رسول میں نہیں جانتا آپ نے کس سے کہا, آپ نے کسی کا نام نہیں لیا تھا, آپ نے تو صرف اتنا کہا بیٹھ جاؤ, اور میرے کانوں نے اتنا سنا کہ بیٹھ جا. میں اسی جگہ پر بیٹھ گیا یہ سوچ کر کہ اگر نہیں بیٹھوں گا تو اللہ کے رسول کا نافرمان کہلایا جاؤں گا, اس لیے میں اسی جگہ پر بیٹھ گیا. میرے مسلمان بھائیوں, نارائن پور کے لوگوں اور ادھر ادھر سے آنے والوں, کلیاچک, معظم پور, شری رام پور, لکھی پور اور اطراف و اطناف سے آنے والوں, میری تقریر کو آج غور سے سن لو. یہ میڈیا اور چینلوں کے ذریعے تو پوری دنیا میں پہنچی جائے گی, لیکن آپ عام کرو, سنت کے مقام کو سمجھنے کی کوشش کرو. اللہ کے رسول کا یہ مقام تھا کہ جو جہاں سن لیا اسی جگہ پر وہ بیٹھ جایا کرتا تھا, وہ بیٹھ جایا کرتا تھا. ذرا سنت داروی کے ان لفظوں پر غور کرو. عبداللہ ابن مسعود یہی راوی ہے, فرماتے ہیں کہ ایک بار میں مسجد کے اندر داخل ہوا, میں نے چند لوگوں کو دیکھا, وہ حلقہ بنائے ہیں, 10 آدمی ادھر, 5 آدمی ادھر, 20 آدمی ادھر, 8 آدمی ادھر, اور سب نے اپنی انگلیوں پر یا کنکریوں پر, کچھ کنکریاں انہوں نے لے رکھی تھی, پتھر کی گٹیاں, کنکریاں یہ ہوتی نہیں کنکری, آپ کے یہاں جو بھی بولتے ہو, جیسے کنکری ماری جاتی ہے وہ شیطان کو چھوڑے چنے کے دانے کے برابر, تو وہ کنکریاں انہوں نے لی تھی, ان کے پاس رکھی ہوئی تھی کنکریاں. تسبیح پڑھنے والوں, مالائیں گھمانے والوں, حاجی صاحب آئے کہاں سے حج کر کے, کیا لائے؟ تسبیح لائے. کتنا بڑا نیک کام کیا حاجی, کیا لایا؟ تسبیح لائے. اور کتنی اچھے طریقے سے بانٹ رہا, لو دوسروں کو لو. یہ تسبیح کے بارے میں یہ بانٹ رہے ہو نا, کم سے کم سوچ لیا آپ نے عبداللہ ابن مسعود نے کیا کہا تھا ان کے بارے میں. ان کے بارے میں سنندار بھی اٹھاؤ کنکریاں, اور 10 آدمی ادھر, 5 آدمی ادھر, لوگ پڑھ رہے ہیں 100 مرتبہ سبحان اللہ, 100 مرتبہ الحمدللہ, 100 مرتبہ اللہ اکبر. ان کنکریوں پر یہی وظیفے پڑھے جا رہے ہیں. ہاں آج بھی ہمارے معاشرے میں ہم نے دیکھا ہے, جب NRC اور CAA کا مدعا اٹھا تھا, میں نے دیکھا ہے بہت بڑے بڑے شہروں میں, میں نے دیکھا ہے کہ مسجدوں میں باقاعدہ وظیفے ہوئے. اللہ اس دیش کے پردھان منتری کی عقل گھما دے پھرا دے, امت شاہ کی کھوپڑی کو گھما دے پھرا دے. تو وظیفے ہوئے اور لوگوں نے 1.25 لاکھ مرتبہ وظیفے پڑھے. تسبیح پر لا الہ الا اللہ کبیر اور سبحان, اور اس کا یہ حسب اللہ و نعم الوکیل کبیر 1.25 لاکھ مرتبہ, 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھا گیا ہے. یہ طریقے آپ اپنائیں گے جو شریعت سے ثابت نہ ہو, وہ طریقے اپنائے گئے.
عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کچھ لوگ حلقوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کنکریوں پر پڑھ رہے ہیں، کوئی 100 مرتبہ سبحان اللہ، 100 مرتبہ الحمدللہ، 100 مرتبہ اللہ اکبر ان کنکریوں پہ پڑھ رہا ہے۔ تو عبداللہ ابن مسعود نے ان کو بد دعا دی، اللہ تمہیں ہلاک کر دے۔ ایک صحابی کی بد دعا، ان کنکریوں پر پڑھنے والے صحابیوں کو کیا کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ ابن مسعود فرمانے تمہاری ماں تمہیں کھو دے، تمہاری ماں تمہیں گم پائے، تمہاری ماں تمہیں مرا ہوا پائے، یعنی تم مر جاؤ، تم ہلاک ہو جاؤ، تم برباد ہو جاؤ۔ ان صحابیوں نے پوچھا اے عبداللہ ابن مسعود آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ ہمیں مسجد میں آنے کے بعد بد دعا دے رہے ہو، ہم تو اچھا کام کر رہے ہیں۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں یہ اچھا کام ہے۔ ان لوگوں نے کہا ہاں ان کنکریوں پر ہم 100 مرتبہ سبحان اللہ، 100 مرتبہ الحمدللہ، 100 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ کر اللہ کی تسبیح ذکر و اذکار کر رہے ہیں۔ تب عبداللہ ابن مسعود نے کہا ہے میں تمہیں بد دعا نہ دوں تو کیا دوں؟ ابھی جناب محمد رسول اللہ کے کپڑے پرانے نہیں ہوئے، ابھی نبی اکرم کو اس دنیا سے گئے ہوئے زیادہ دن نہیں ہوئے، ابھی محمد رسول اللہ کو انتقال کیے ہوئے زیادہ زمانہ نہیں ہوا، ابھی نبی اکرم کے کپڑے پرانے نہیں ہوئے، ابھی نبی اکرم کے برتن پرانے نہیں ہوئے، ابھی اللہ کے رسول کی چھڑی آپ کی پرانی نہیں ہوئی، اور تم نے دین کے اندر ایک نئی چیز نکال لی، دین کے اندر تم نے ایک نئی بدعت نکال لی۔ ہم نے اللہ کے رسول کے زمانے میں نبی اکرم کو اور آپ کے صحابہ کو ان انگلیوں کے پور پر پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، اور تم نے کنکریوں پر پڑھنا شروع کر دیا ہے۔ ابھی اللہ کے نبی کے کپڑے پرانے نہیں ہوئے اور تم نے دین کے اندر نئی بدعت نکال لی۔ یہ صورتحال تھی جب مسجد میں بیٹھ کر کنکریوں پہ نہیں پڑھا جا سکتا ہے تو تسبیح کے دانوں پر کیسے پڑھا جا سکتا ہے؟ حج کرنے والوں تمہیں حج مبارک ہو، آئندہ بھی تم کبھی حج کرنے جاؤ تو اچھی بات ہے جاؤ، لیکن وہاں سے اس طریقے کی خرافاتیں لے کر مت آؤ۔ زمزم لاؤ، کھجور لاؤ، وہاں بہت سی دینی کتابیں تقسیم ہوتی ہیں، بنگلہ میں بھی، اردو میں بھی، ہندی میں بھی۔ آپ وہاں سے دینی کتابیں لے کے آئیے، کسی کو تسبیح دینے کے بجائے آپ کسی کو اپنی بنگلہ زبان میں وہاں سے لائی ہوئی دین کی کتاب دے دیجئے، قرآن لا کر دے دیجئے، آپ کے لیے یہ چیز بھی ثواب کا باعث بنے گی۔ آپ ان چیزوں کو دے رہے ہیں جس کا قرآن و حدیث کے اندر کوئی وجود نہیں ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے، اور ابھی تک نہ معلوم تھا تو اس لیے اللہ سے توبہ کیجئے، اب معلوم ہو جانے کے بعد ان چیزوں سے بچیے۔ آپ کو نہیں معلوم شریعت کیا ہے، آؤ میں تمہیں بتاؤں شریعت کیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر اپنے ایک ساتھی حضرت مجاہد کے ساتھ سفر کر رہے ہیں، ایک جنگل کی طرف سے ایک شہر کی طرف گھسنا ہوا، آپ کا جانا ہوا، ظہر کی نماز کا وقت تھا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہنے لگے مجاہد آس پاس کہیں مسجد نظر نہیں آ رہی ہے، ہم کو ظہر کی نماز پڑھنا ہے۔ حضرت مجاہد کہتے ہیں ہاں کوئی مسجد تو نظر نہیں آتی ہے۔ ابھی دونوں گفتگو ہی کر رہے تھے کہ اتنے میں اذان کی آواز سنائی دی، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حضرت مجاہد کہتے ہیں اے عبداللہ ابن عمر تمہیں کہیں اللہ کا نام پکار، کوئی اللہ کا نام پکار رہا ہے کیا؟ تمہیں آواز لگ رہی ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عمر نے کان لگایا، فرماتے ہاں آس پاس ہی کہیں مسجد ہے، اذان کی آواز آ رہی ہے، چلو چلو جلدی اس مسجد کی طرف چلتے ہیں۔ جیسے عبداللہ ابن عمر حضرت مجاہد کے ساتھ اس محلے میں پہنچتے ہیں، مسجد کا دروازہ آ گیا، حضرت عمر مسجد میں داخل ہونا چاہتے ہیں، اتنے میں اذان کا آخری جملہ ادا ہوتا ہے، مؤذن کہتا ہے لا الہ الا اللہ۔ حضرت عمر نے عبداللہ ابن عمر نے سمجھا اذان ہو گئی ہے، اب مسجد کے اندر داخل ہوتے ہیں، اتنے میں مؤذن جس نے اذان دی، اذان دینے کے بعد اس نے ایک لفظ ایک جملہ اپنی طرف سے ادا کر دیا، الصلاۃ الجامعہ الصلاۃ
जामिया, लोगों जल्दी आओ, मस्जिद में जल्दी आओ, नमाज खड़ी होने वाली है, नमाज खड़ी होने वाली है। देखिए कोई बुरा जुमला नहीं कहा, उसने नमाजी के लिए बुलाया, उसने सिर्फ ये कहा लोगों जल्दी आओ, मस्जिद में जमात खड़ी होने वाली है। अब्दुल्ला इब्न उमर ने मस्जिद में कदम रख दिया था। हजरत मुजाहिद से कहते हैं मुजाहिद मेरा हाथ पकड़ो, मुजाहिद मुझे डशी आ रही है, मुजाहिद मुझे चक्कर आ रहे हैं, मैं गिर जाऊंगा। मुजाहिद कहते क्या हुआ? हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं मुजाहिद मुझे यहां से निकालो, इस मस्जिद में मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा, ये बिदअतियों की मस्जिद है, ये बिदअतियों की मस्जिद है, इस मस्जिद से मुझे निकालो। मैंने अल्लाह के नबी के जमाने में सिर्फ अजान इतनी सुनी, ला इलाहा इल्लल्लाह, अजान का मतलब ही होता है नमाज के लिए आओ, लेकिन इसने अपनी तरफ से सलातुल जामिया कह दिया कि जल्दी आओ, नमाज खड़ी होने वाली है। अपनी तरफ से कहकर इसने लोगों को बुलाया, ये नई चीज इसने इजाद कर दी है, बिदअतियों की मस्जिद है। आए मुजाहिद मुझे इस मस्जिद से निकालो, इस मस्जिद में मेरी नमाज नहीं होगी। सोचिए इतना सा जुमला बढ़ गया तो मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ी। बाहर निकले, अपनी पगड़ी उतारी, उसी को चादर बना लिया, उसी को जमीन पे बिछा लिया और बगैर टोपी के नमाज पढ़ ली, बगैर अमामे के नमाज पढ़ ली, क्योंकि टोपी लगाना ना फर्ज है, ना वाजिब है, ना कोई ज्यादा सवाब का हामिल है। इसलिए उन्होंने सोचा जमीन पर बिछा लो, सर से पगड़ी उतर गई तो क्या हुआ? मैंने अल्लाह के रसूल को नंगे सर नमाज पढ़ते हुए देखा है। मेरे प्यारे साथियों, उन्होंने मस्जिद से बाहर सड़क पर नमाज पढ़ ली, अपने सर का अमामा उतार के जमीन पे बिछा के नमाज पढ़ना गवारा कर लिया, लेकिन उस मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ी है। हम अंदाजा लगाएं मौलाना जर्जीस आपकी मस्जिद में नमाज पढ़ने का हक रखता है। बाहर से आने के बाद जिस मस्जिद के अंदर हर फर्ज नमाज के बाद दुआ को जरूरी समझ के मांगा जाता हो और इमाम को मजबूर किया जाता हो, बताइए कौन से किस ख्याल से मस्जिद में दाखिल हुआ जाए और कौन सा इरादा लेकर मस्जिद में जाया जाए, जहां कब्रिस्तान के अंदर हाथ उठाकर मय्यत मरने के बाद, दफनाने के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगने को जनाजे का एक हिस्सा तस्वुर किया जाता हो। मेरे भाइयों, कौन सा चेहरा लेकर और कौन सा इरादा लेकर आपके यहाँ आया जाए? 18-20 साल का अरसा एक लंबा अरसा होता है, लेकिन वही घिसी बातें और वही चीजें चली आ रही है। आज ये चीज तो आपने जरूरी समझ ली, मैंने मान लिया, चलिए नहीं बदल रहे हो आपकी मर्जी, लेकिन जो चीज सुन्नत है उसको तो आपने किया। मुर्दे को कब्रिस्तान में जब दफन करने के लिए जाते हैं और जब उसको लिटाते हैं तो आप कैसे लिटाते हो? चित लिटाते हैं ना, सर इधर रहता है, मान लीजिए सर इधर है, पैर इधर है, तो ऐसी तो लिटाते हो ना। मुझे दिखाइए आप कहां है, आपके इलाके के किसी मौलवी ने आपको बताया है? जबकि सुन्नत यह है कि मय्यत को जब आप कब्र के अंदर लिटाएंगे तो उसको दाहिनी करवट से लिटाएंगे। हम लिटाते तो चित है और मुंह इसको ऐसे कर, ये और तकलीफ दे चीज, चित लिटाते हैं, गलत है ये तरीका। फिर सुन लो, गलत है ये तरीका। नहीं समझ में आया है तो टंके की चोट पे कहता हूं, मय्यत को कब्र में उतारना और चित लिटाना गलत है तरीका। कल तक रहूंगा, शाम तक रहूंगा इंशाअल्लाह। किसी को इसकी दलील मिले तो हमें भी दिखा देना। इल्म एक समंदर है, हो सकता है कि मेरे पास इल्म ना हो, आपके पास कोई दलील हो आप हमें दे दें, और नहीं तो मेरे पास दलील है। मय्यत को दाहिनी करवट से लिटाया जाएगा, ऐसे ऐसे, और उसका ये हिस्सा जो है कमर, उसको आप दीवार से चिपकाएंगे, क्योंकि जब दाहिनी करवट से आप लिटाएंगे तो वो टिक नहीं पाएगा। आपको मिट्टी के 2-3 ढेले उसके पीछे रखना पड़ेंगे ताकि वो टिक जाए, और ऐसा नहीं कर सकते हो तो इस वाली दीवार से जो कब्र खुदी हुई है उसको आप इस दीवार से चिपका दीजिए और उसको पूरा का पूरा दाहिनी करवट से लिटाइए। उसके बाद पटरे रख के आप उसके बाद मिट्टी दें। ये तरीका सुन्नत है, ये तरीका शरीयत से साबित है, लेकिन आप नहीं करेंगे। जो साबित है वो नहीं करेंगे, और जो साबित नहीं है उसको करने पर आप अपने ईमान को और अपने आलिम को मजबूत करें।
क्यों? मेरे बाप दादा जो करते चले आए हैं वही हम करें। हम में और दूसरों में क्या फर्क है? मैयत को कब्रिस्तान में चित नहीं लिटाया जाएगा। कब्र में उतारते वक्त उसको दाहिनी करवट से, और सुनिए, उसकी चारपाई को सामने नहीं रखा जाएगा कब्र के, उसकी चारपाई को मैयत के पाए तापे पर कब्र के इस साइड में रखा जाएगा। और जब उस मैयत को लाया जाएगा, लोग उठाएंगे तो उसको तापे की तरफ से, पैर की तरफ से लाएंगे, और इस तरीके से, जैसे ये कब्र खुदी हुई है, ये कब्र खुदी हुई है, आप उसको ऐसे लाएंगे, ऐसे, और फिर उसका सर यहां करेंगे और पैर उसके यहां करेंगे, और यहां से लाएंगे उसको, सामने से नहीं लाया जाएगा। सुनिए तरीका, या तो उठाया और देख दिया, ले उतार लीजिए, नहीं, मैयत को इस तरफ रखेंगे और वहां से उसकी बॉडी को उठाकर ऐसे लाया जाएगा, उसका सर इधर होगा, पैर इधर होंगे, और इस तरीके से लाया जाएगा, इस तरीके से, और यहां सर और यहां पैर रखा जाएगा, और उसके बाद उसको दाहिनी राइट साइड दाहिनी करवट से उसको लिटाकर दीवार से चिपकाकर पटरी रखकर मिट्टी दी जाएगी। ये है। अब कल जानते हो चाय की होटलों पे बातें होंगी, ये मौलवी एक और फितना खड़ा कर रहा है, ये नया आ गया है, नई बात बता गया, आज तक किसी को, अभी तक तो चिट्ठी लिटाते आए। अरे आप क्या लिटाते आए हो? हमने भी लिटाए। जब नहीं मालूम था, नहीं मालूम था, लेकिन जब इल्म हो गया तो जिद और बहस नहीं, जब दलील आ गई, आमन्ना सद्दक़ना, जब नबी से साबित, तो वहां एक बात आपकी नहीं चलेगी, हमारी नहीं चलेगी, वहां चलेगी तो जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह की चलेगी। यही तो शरीयत है, यही तो शरीयत है। आदमी अपनी गलती को तस्लीम कर ले और शरीयत पर जम जाए, यही तो शरीयत है। आपको मालूम है हजरत अमीर माविया खाने काबा का जब तवाफ करते थे तो खाने काबा का तवाफ करते हुए चारों कोनों को छूते थे। चारों काबे के चार कोने हैं ना, चारों कोनों को छूते थे। जबकि हुक्म क्या है? हुक्म क्या है? आप पहला चक्कर जो लगाएंगे वो हजरे अस्वद जहां है वहां से आप शुरू करेंगे, उस कोने से, और वहां से चक्कर लगाते हुए आप आएंगे रुकने यमानी को छुएंगे। आप ये ऐसे अगर छू सकते हैं आराम से तो छू लीजिए, उसको आप छुएंगे, और रुकने यमानी इसके बाद जो कोना आएगा वो हजर अस्वद का होगा। यहां से यहां तक आप ये दुआ पढ़ेंगे, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। ये दुआ जोर से पढ़ेंगे आप, रुकने यमानी छुएंगे और वहां से ये दुआ पढ़ते हुए जोर से, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। जब काबा का तवाफ करेंगे, तब की बात कर रहा हूं मैं, चाहे उम्रा करें या हज करें, जब आप तवाफ करेंगे काबा का तो पहला चक्कर आप हजरे अस्वद से शुरू करेंगे, और करते करते पहला कोना निकलेगा, दूसरा कोना निकलेगा, तीसरा कोना जो आएगा वही रुकने यमानी है, उसको छुएंगे, और चौथा कोना फिर हजरे अस्वद है। तो रुकने यमानी से लेकर हजरे अस्वद तक आप ये दुआ पढ़ते हुए आएंगे, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। अब हजरे अस्वद पर आने के बाद अगर आसानी से बोसा ले सकते हो तो ले लीजिए, और आसानी से बोसा नहीं ले सकते हो तो अपना दाहिना हाथ उठा लीजिए और ये कहिए अल्लाहु अकबर, ये कहकर आप आगे बढ़ जाइए और चक्कर लगाइए। खामखा हलाकत में अपने आप को मत डालिए, जबरदस्ती किसी को धक्का देकर चूमने की कोशिश मत कीजिए खाने हजरे अस्वद को, क्योंकि वहां कुछ हबशी लोग भी तवाफ करते हैं ना, बड़े मोटे ताजे होते हैं। हमने थोड़ी बहुत कोशिश की तो एक धक्के में गिरे थे, बड़े लंबे चौड़े होते हैं। अब उनको थोड़ी मालूम है ये मौलाना जर्जीस है, कौन है, वहां तो सब एक ही ड्रेस में, एक ही लिबास में। अब हम जैसे सोच रहे थे कि चले जाए जरा चूम लें, तो जैसी धक्का लगाओ गए, वो तो गिरे नहीं थे, वो गिरते ही नहीं है, वहां गिरेंगे तो एक दूसरे के ऊपर ही गिरेंगे, वो उठा लेता है। मुसीबत मोल मत लो, चलो अल्लाह अकबर क्या क्या आगे। और वो बड़े बदमाश होते हैं, काले लोग होते हैं, वो हबशी, वो किसी के नहीं देखते, वो एक तो अफ्रीका के होते हैं, लगता है उनके काले होठों से ही हजरे अस्वद काला होता है, वो इतने वैसे होते हैं, करके वो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये तरीका चार, लेकिन रुकने यमानी को छूना और हजरे अस्वद को बोसा लेना अगर आसानी से हो सके। लेकिन अमीर माविया क्या करते थे, वो चारों कोने छूते थे, ये फिर दूसरा
चारों कोने छूते थे। एक बार अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने उनको देख लिया तो तवाफ के बाद उनको पकड़ लिया, कहने लगे ये तुम क्या करते हो? कहा क्यों? ये चार कोने क्यों छूते हो? ये कोना भी छुआ, ये कोना भी छू लिया, ये कोना भी छुआ, ये कोना भी छुआ, ये कोना भी छुआ, ऐसा क्यों करते हो? तो हजरत अमीर माविया ने फरमाया, आए अब्दुल्ला, खाने काबा पूरा का पूरा बरकत हासिल करने की चीज है, तबर्रुक है। हम चाहते हैं कि उसके ज्यादा से ज्यादा हिस्से को छू ले ताकि बरकत हासिल हो जाए। देखिए, मकसद अच्छा था, दिल में नीयत अच्छी थी, मकसद अच्छा था, इरादा नेक था, लेकिन क्या कह रहे हैं कि मैं चाहता हूं कि हजरे पूरा का पूरा काबा का जितने कोने सब छू लूं, ज्यादा से ज्यादा छू लूं ताकि बरकत हासिल हो। इस पर अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने क्या फरमाया? सुनो, तुम गलत करते हो। मैं भी चाहता हूं कि काबे से लिपट जाऊं, मैं भी चाहता हूं कि पूरे काबा के एक एक हिस्से को मैं चूमूं और चाटूं और बरकत हासिल करूं, लेकिन ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की सुन्नत के खिलाफ है। आए मुआविया, ऐसा नहीं, अल्लाह के नबी ने रुकने यमानी को छुआ है और हजर अस्वद को बोसा दिया है, बस हमें रुकने यमानी को छूना है और हजर अस्वद को बोसा लेना है, चारों कोनों को नहीं छूना है। ऐसा अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखलाया है, ऐसा हमें अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। अमीर माविया कहते हैं, तुम ठीक कह रहे हो, इतने बड़े साहबी, लेकिन गलती वापस ले ली। क्या कहते हैं? तुम ठीक कह रहे हो, अब मैं ऐसा ही करूंगा, रुकने यमानी को छूंगा और हजर अस्वद को बोसा लूंगा, क्योंकि यही मोहम्मद रसूलुल्लाह का तरीका है। एक चीज अपनी तरफ से आगे नहीं बढ़ा रहे, एक हदीस, एक वाकया सुनाकर मैं आपको रुखसत करूंगा, आपके पिंडाल से जाइए। मेरे भाइयों सुनिए, बड़ा अच्छा वाकया है, बड़ा अच्छा। अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने एक मर्तबा उस आदमी को डांटा, फजर की नमाज के बाद 2 रकात सुन्नत पढ़ने के बाद, फजर में 2 रकात सुन्नत है, 2 फर्ज है, 2 सुन्नत 2 फर्ज। तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने एक आदमी को डांटा। क्यों डांटा? कि वो 2 रकात सुन्नत पढ़ने के बाद, अभी देखा नमाज में टाइम है, फर्ज नमाज में देर है, अभी बाद में जमात खड़ी होगी, तो 2 रकात सुन्नत पढ़ने के बाद वो और 2 रकात पढ़ने लगा, अल्लाहु अकबर, और लंबी नमाज पढ़ने लगा। जब लंबी नमाज पढ़ के खत्म किया तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने डांटा, देखिए 2 रकात सुन्नत पढ़ चुके थे, अब 2 फर्ज पढ़ना है, तो फर्ज तो पढ़ने रहे, वो तो जमात के साथ पढ़ोगे, 2 सुन्नत पढ़ने के बाद 2 रकात और पढ़ने के लिए खड़े हो गए, ये सोचकर अभी टाइम तो है और पढ़ लो। लेकिन अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने जब डांटा तो उन्होंने कहा, मुझे क्यों डांट रहे हो? कहा तुम्हें गुनाह पड़ेगा। तो उस आदमी ने कहा, आय अब्दुल्ला, नमाज पढ़ने पर अल्लाह मुझे गुनाह देगा? देखिए सवाल, देखिए, अरे मैं तो नमाज पढ़ रहा हूं, क्या नमाज पढ़ने पर अल्लाह मुझे अजाब देगा? अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने कहा, नहीं, नमाज पढ़ने पर अजाब नहीं देगा, सुन्नत की मुखालिफत करने पर अल्लाह तुम्हें अजाब देगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फजर की 2 सुन्नत और 2 फर्ज ही पढ़ी है, तुम 2 सुन्नत पढ़ने के बाद फिर सुन्नत पढ़ने के लिए खड़े हो गए हो, ये गुनाह है, ये अजाब है, तुम्हें नमाज पढ़ने का अजाब नहीं पड़ेगा, सुन्नत की मुखालिफत करने की सजा देगा, तुम सुन्नत बदल रहे हो, नबी का तरीका बदल रहे हो, इसका अजाब देगा। तो मेरे भाइयों, हमें सुन्नत को पहचानना चाहिए। जुमे के खुतबे में मैंने कहा, नियत पर डिपेंड है हमारी इबादत, और आज हमने ये बताया हमारी इबादत सुन्नत पर डिपेंड है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहर पर डिपेंड है, नबी के तरीके पर डिपेंड है, हमारी इबादतों पर अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहर लगी है तो वो कबूल नहीं है। इसलिए याद रखिएगा, फर्ज नमाज के बाद दोनों हाथ उठाकर दुआ मांगना नाजायज नहीं है। फर्ज नमाज के बाद अकेले तन्हाई में आप जितनी दुआ मांगना चाहे मांगे, ऐतराज सिर्फ इस बात पर है, गलत सिर्फ यह है कि फर्ज नमाज के बाद इमाम का इंतजार में बैठे रहना और इमाम हाथ उठाए तब मुक्तदी हाथ उठाएं और इमाम दुआ कराए तो मुक्तदी आमीन आमीन बोले, ये तरीका गलत है। आप दुआ मांगिए, जितनी मांग सकते हो मांगिए। दूसरी चीज, खतने का खाना हराम है, खतने का खाने की अगर कोई दावत करे तो नहीं जाना चाहिए। हाँ, अगर अकीका कर रहा है 7वें दिन और 7वें ही दिन बच्चे का अकीके पे खतना करा लेता है तो उसको खतने की दावत नहीं, उसको अकीके की दावत कहना चाहिए, अकीके की दावत में जाना चाहिए, वो मसनून है, सुन्नत है। और सुन लीजिए, अकीका सिर्फ 7वें दिन जायज है, बस
عقیقہ صرف 7ویں دن جائز ہے، 7ویں دن کے بعد نہ 14واں دن نہ 21واں دن، یہ صرف اپنی طرف سے بنی ہوئی خرافاتیں ہیں، اس کو چاہے جو کہہ لو، یہ ساری چیزیں غلط ہے۔ 7ویں دن اگر آپ کے پاس استطاعت ہے تو عقیقہ کریں، اور اگر نہیں ہے تو پھر زندگی میں اللہ تعالیٰ جب آپ کو موقع دے دے اور جب صاحب استطاعت ہو جائے آپ، تب آپ اپنے بچے کی طرف سے عقیقہ کر سکتے ہیں۔ 14ویں دن اور 21ویں دن کی کوئی وہ نہیں ہے۔ اب بہت سے لوگ استطاعت والے تو ہو گئے لیکن ابھی نہیں کرتے ہیں عقیقہ۔ کیا کرتے ہیں؟ بیٹے کی شادی ہے، اس کی شادی میں بیٹے کا بھی کر دیں گے اور پوتے کا بھی کر دیں گے، بیوی کا بھی کر دیں گے۔ ایک گائے لائے، 2 بیٹے کی طرف سے، ایک بہو کی طرف سے، ایک اور پوتا ہوا 2 اس کی طرف سے، 7 حصے اللہ ہوگا۔ ایک گائے کر دی اور 7 حصے نہیں چلے گا۔ عقیقے میں بڑا جانور ہی نہیں چلے گا، عقیقے میں 2 بکرے چاہیے، چھوٹے جانور 2 بھیڑ یا 2 دمبا یا 2 مینڈا یا 2 بکرا ہو۔ لڑکا ہے تو، لڑکی ہے تو 1، لڑکی ہے تو 1، لڑکا ہے تو 2۔ اگر آپ کے پاس تنگی ہے اور نہیں کر سکتے ہیں، لڑکا ہے 2 نہیں تو 1 بھی کر سکتے ہیں، چل جائے گا۔ لیکن اگر ہے تو 2 کریے۔ اور سنیے، عقیقے میں 2 دانت کا ہونا ضروری نہیں ہے، عقیقے میں 2 دانت کا جانور ہونا ضروری نہیں ہے۔ قربانی والے احکام یہاں نافذ نہیں ہوں گے۔ اتنا بڑا، اب 2 دانت کا ضروری نہیں ہے تو اتنا چھوٹا بھی نہ ہو کہ آج ہی پیدا ہوا ہو 2 لاکھ کر۔ مکافیتان اتنا بڑا ہونا چاہیے کہ وہ دیکھنے میں لگے کہ ہاں بکرا ہے، بکری ہے، اس کو بچہ نہ کہا جا رہا ہو، بکری کہا جا رہا ہو یا بکرا کہا جا رہا ہو، اتنا لگنا چاہیے۔ کم سے کم 2 دانت نہیں ہے تو چلے گا، لیکن اتنا چھوٹا بھی نہ ہو کہ لگ رہا ہو جیسے 1 مہینے کا اٹھا کے لاکے ذبح کر دیا۔ نہیں، تو 2 بکرے لڑکے میں اور لڑکی میں 1، یہ ہونا چاہیے۔ تو یہ جو چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، آپ میت کے لیے قبرستان میں دعا کریں۔ دعا میں ہاتھ اٹھانے کا جہاں تک مسئلہ ہے وہ قابل اعتراض ہے، دعا کرنا نہیں۔ اللہ کے رسول نے خود کہا اپنے بھائی کے لیے دعا کرو۔ بس الان اس سے سوال کیا جائے گا، اس سے پوچھا جائے گا۔ چھوڑو یار، یہاں کوئی فتوے بازی تھوڑی ہوتی ہے پر جلسوں میں لا کے سوال کرتے ہیں۔ آپ کے یہاں دارالفتہ کھلا ہوا ہے، فتوے وہاں سے لیا کریے۔ یہ تو تقریر میں ایک حصہ ہے، وہ ہم نے بتا دیا جو بتا رہے ہیں ہم آپ کو۔ اور ایک آدمی کے سوال بتاؤ تو دوسرے اور لانے لگتے ہیں۔ ایک بار کٹیار کی سائڈ میں پروگرام ہوا تو 2.5 گھنٹے تقریر ہوئی نہیں، پورا کا پورا سوال جواب نہیں چلا گیا۔ اب بعد میں وہاں کے لوگ بولتے ہیں نہیں پوری تقریر 2.5 گھنٹے اور بولو، 2 گھنٹے اور بولو۔ تو یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے، یہ سب چیزیں پرسنل ہیں، اکیلے میں آ کے بات کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریے بار الہ ہمیں کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں محمد رسول اللہ کی سنت کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری ماں بہنوں کو بھی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اللہ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ زندہ رکھنا، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہیں کی ابو بکر نے کوئی تبدیلی نہیں کی تو آپ کون ہوتے ہیں؟ عمر فاروق نے کہا کہ آج مجھے اس بڑھیا نے دین سکھا دیا۔ ایک عورت کو حق ہوتا تھا اپنا، ایک عورت کو ہمت ہوتی تھی اپنا حق مانگنے کا۔ کس نے یہ جرأت دی، کس نے یہ پیغام، کس نے یہ حق دیے برابری کا؟ اسلام نے دی، اسلام نے یہ مقام دیا ہے عورتوں کو، ان کو سمان دینا نکاح کر کے۔ ورنہ امریکہ چلے جائیے آپ، امریکن میں we are living together۔ آج امریکہ میں کلنٹن جو کچھ دنوں پہلے صدر تھا امریکہ کا، اس نے the state of union ایڈریس میں کہا تھا، یعنی بھارت امریکہ کا جو صدر ہوتا ہے وہ پورے 5 سال میں ایک بار عوام کو، جنتا کو سمبودت کرتا۔ تو سمبودن میں انہوں نے کیا کہا تھا اپنی اسپیچ میں؟ the state of union ایڈریس میں یہ کہا تھا کہ ان قریب امریکہ میں حرام زادوں کی تعداد ہوگی، حرام زادے باسٹرڈ کی تعداد ہوگی۔ الفاظ باسٹرڈ کے نہیں استعمال کیے، لیکن یہ استعمال کیا تھا کہ born and the lots of people born without any wedlock۔ wedlock مطلب نکاح کو بولتے ہیں انگریزی میں، wedlock یعنی بچے پیدا ہوں گے بنا نکاح کے۔ اور یورپ میں ہو رہا ہے، یورپ کے اندر ہو رہا ہے، وہاں پر بچے پیدا ہوتے ہیں، شادی نہیں ہوتی۔ آج ہمارے بھارت میں بھی وہ کلچر آ گیا ہے،
लिव इन रिलेशन, फैशन देखिए, इज्जत, जिना को कितना खूबसूरत नाम दिया, वी आर लिविंग टुगेदर, वाह बहुत खूबसूरत लफ्ज, बहुत प्यारा लफ्ज, एंड वी आर रिलेशनशिप फ्रॉम द लॉन्ग टाइम, हम बहुत जमाने से रिलेशनशिप में हैं। रिलेशनशिप का मतलब नाजायज संबंध में है। बताइए कितना खूबसूरत नाम दिया मेरे भाइयों, मेरे साथियों, किसने औरत को मकाम दिया? हरामी बच्चे पैदा होते थे, लेकिन अल्लाह के नबी ने कहा नहीं चलेगा ये, अगर किसी औरत से तुम्हें प्यार है, मोहब्बत है, तो जायज करो उसको, वेडलॉक करो पहले, the first love will be wedlock, and after that you can, तब आप you can with her the relationship continue आप कर सकते हो, उनके साथ आप आगे रिश्ता बढ़ा सकते हो। मकाम किसने दिया? कुरान ने दिया। मकाम किसने दिया? मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी ने दिया। लेकिन आज लोग तुले हैं जनाब इस्लाम को बदनाम करने में। मैं लिख कर देता हूं, नहीं प्रूव कर सकते इस्लाम के मुकाबले में, नहीं आ सकते कोई भी, कहीं से कहीं तक भी। ऐसा नहीं कि उमर फारूक थे, 23 लाख मुरब्बा मील को फतह किया था तो जो मन में आया किया, नहीं, कुरान के खिलाफ, नबी पाक अलैहिस्सलाम के फरमान, उनके तरीके के खिलाफ उमर फारूक को भी अधिकार नहीं। इतने बड़े ताकतवर जनरल मशरिक और मगरिब को फतह किया, हजरत अब्बास के घर का परनारा उखाड़ कर फेंक दिया। हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर का परनारा, चूंकि पानी निकलता गिरता था मस्जिद नबी के करीब में, तो नमाजियों को दिक्कत और दुश्वारी होती थी। तो हजरत उमर फारूक ने देखा तो हजरत अब्बास गायब थे, उनके अदम मौजूदगी में परनारा को उखाड़ कर फेंक दिया जाता है। तो उसके बाद क्या होता है पता है? उसके बाद हजरत अब्बास आते, हजरत अब्बास ने कहा कि ये परनाला कौन उतारा? तो लोगों ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन ने उतार दिया परनाला। गुस्सा हो गए, कहां जाते? सुप्रीम कोर्ट में गए। उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट जज उबय बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सुप्रीम कोर्ट के जज थे, वो जस्टिस थे। उनके पास केस पहुंचता है। केस पहुंचने के बाद उमर फारूक भी हाजिर हुए। उमर फारूक के ऊपर केस हो गया। किन पर केस हुआ? अमीरुल मोमिनीन पर, जो हुक्मरान आला है। अगर आज किसी मंत्री के खिलाफ केस कर लो तो तुम्हारी तो डेथ, मौत पक्की है। अगर आज के डेट में किसी नेता के खिलाफ FIR कर लो तो आज तो फिर आपका टॉलरेशन इतना होगा, आपको इतना टॉर्चर किया जाएगा कि मत पूछिए। जैसे हमको किया जाता है, हमको भी किया जाता है, हम नेताओं से वैसे भी टकरा जाते हैं। शायद मैं पागल हूं क्या हूं, लेकिन मुझे जो चीज समझ में नहीं आती है, हम जो चीज समझ लेते हैं कि गलत है तो गलत है, बस गलत है, मैं कहूंगा मर जाऊंगा ये गलत है तो गलत। मेरे बाप भी, मेरी माँ भी कोई करे गलत तो मैं कह दूंगा कि अम्मी ये गलत है, अब्बा ये गलत है। वी आर नॉट एक्सेप्टेबल, दिस वर्क इज नॉट सुइटेबल, ये ठीक नहीं, गलत है तो गलत। तो कहां गए? सुप्रीम कोर्ट गए। और सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ने ये नहीं कहा कि अमीरुल मोमिनीन आए जल्दी कुर्सी दो, नहीं, दूसरी केसों की हियरिंग चल रही है। वहां पर हजरत उमर फारूक बाहर खड़े हैं। 23 लाख मुरब्बा मील को फतह करने वाला अमीर, केस होता है उनके खिलाफ, बाहर खड़ा है, कोर्ट के बाहर खड़े हुए हैं, हिम्मत नहीं है कि अंदर जाएं। चीफ जस्टिस ने कहा जब केस खत्म होगा, पहले जिसकी हियरिंग चल रही उसकी पूरी होगी, अमीरुल मोमिनीन को अंदर बुलाया जाता है। आइए क्या बात? अमीरुल मोमिनीन ने बोलना शुरू किया तो चीफ जस्टिस ने मना कर दिया कि नो, नॉट अलाउड टू से एनीथिंग, परमिशन नहीं, आप खामोश रहिए, बिकॉज दिस केस इज रिलेटेड टू द इब्न हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला। उन्होंने केस किया है, पहले वो बताएंगे। हजरत अब्बास से कहा गया कि बताओ क्या है, क्या मामला? उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस साहब, ओ माय लॉर्ड, परनाला जो था हजरत अबू बकर के जमाने में रहा, मोहम्मद रसूलुल्लाह के जमाने में रहा, उन्होंने नहीं हटाया, इन्होंने हटा दिया। बुखारी और मुस्लिम के अंदर ये रिवायत मौजूद, इन्होंने हटा दिया। अब बताइए तकलीफ हो रही, इसलिए हमको इंसाफ मिलना चाहिए। एक आम आदमी उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ केस लड़ रहे हैं। संजीव भट्ट ने क्या केस किया बेचारा? गुजरात के दंगों के मुजरिमीन को जेल में डालने के लिए उस बेचारे को ही उल्टे जेल में डाल दिया जाता है। इस्लाम इंसाफ को बनाता है, इस्लाम इंसाफ पैदा करता है। अमीर हो के कोई हो, उसको भी कटघरे में आना पड़ेगा। उमर फारूक कटघरे में खड़े हैं और साफ अब्बास कहते हैं मुझे इंसाफ चाहिए।
میرا وقت ہو چکا ہے، بس صرف 5 منٹ چاہوں گا میں. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے چیف جسٹس صاحب و مائی لارڈ، مجھے انصاف، I want to justice, I want to انصاف، مجھے انصاف چاہیے، مجھے جسٹس چاہیے. مجھے نہیں کچھ چاہیے کہ امیر المومنین ہے کہ نہیں ہے، مجھے ان سے ڈر نہیں لگتا کہ نہیں امیر المومنین ہے تو مجھے قتل کر دیں گے، نہیں. لیکن وہ امیر المومنین تھے، وہ بھی کھڑے ہو کر سوالوں کا جواب دیتے ہیں. اتنے میں پھر حضرت عباس بولنے لگے، جج صاحب ایک بات اور بولو، وہ جو پرنالہ لگا ہے وہ محمد رسول اللہ کے مشورے سے لگا ہے، اور محمد رسول اللہ نے نشان دے کر خود کھڑے ہوئے محمد رسول اللہ اور مجھے کہا کہ چچا آپ میرے کندھے پر آ کر کے اس پرنالے کو لگائیے. انہوں نے کہا اچھا ایسا ہوا. حضرت عباس سے چیف جسٹس نے کہا کہ اینی آئی وٹنس، کوئی گواہ ہے تمہارے پاس؟ تو فوراً گئے، انصار کو لے کر آئے. تو 2-3 صحابی نے کہا کہ ہاں اللہ کے چیف جسٹس جج صاحب، انہوں نے جو باتیں کہی وہ بالکل صحیح ہے. تو حضرت اتنا سننا تھا کہ عمر فاروق کی آنکھ سے آنسو نکلنے لگے. انہوں نے کہا اے عباس مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معلوم نہیں تھا. آؤ جیسے محمد نے لگوایا تھا میں آج تمہارے پرنالے کو ویسے ہی لگواتا ہوں. امیر المؤمنین 22 لاکھ مربع میل کو فتح کرنے والا، جن کا نام سن کر قیصر و کسریٰ کے ہم محل کے اندر لرزہ طاری ہو جایا کرتا تھا، وہ امیر المؤمنین کھڑا ہوتا ہے. حضرت عباس کو کھڑے کرتے اپنے کندھے پر اور پرنالے کو سیٹ کرتے ہیں، اس پائپ کو لگاتے جس سے پانی نیچے نکلتا ہے. یہ عمل دیکھ کر حضرت عباس نے ان کی اس حرکت کو دیکھ کر، ان کی عدل کو دیکھ کر، ان کی اس انصاف کو دیکھ کر حضرت عباس نے اس گھر کو مسجد نبی کے اندر دے دیا. اے کوئی حکمران ایسا بتاؤ آج کی تاریخ میں تقریباً 5000 ایسے MPs MLAs ہیں، 500 پچھلے جب سے آزاد ہوا ہے بھارت تب سے لے کر آج تک، جن پر ریپ کے کیسز ہیں، جن پر چوری کے کیسز ہیں، ڈاکے ڈالنے کے کیسز ہیں. ہے کوئی مائع کنال جو ان پر کیس چلائے اور ان کے اوپر ٹرائل شروع کرے؟ نہیں چلا پاؤ گے. کیوں؟ تمہارے پاس ایسا کوئی نظام ہی نہیں ہے. اگر ایسا کوئی نظام ہے کہیں پر تو وہ اسلام کے اندر ہے. برابری کا نظام اگر کہیں پر ہے، مساوات کا کوئی نظام اگر کہیں پر ہے تو وہ محمد الرسول اللہ کی لائی ہوئی شریعت، اللہ کی بھیجی ہوئی قرآن کے اندر ہے. اور صاف لفظوں میں کہا ہے انصاف کرو، ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلها، جن کا جو حق ہے پورا کرو. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ، جب تم فیصلے کرو لوگوں کے بیچ میں، یہ نہیں کہا کہ مسلمانوں کے بیچ میں، بین الناس human beings. When you become chief justice and you have to judge on the record, on the truth things, not a liar. جھوٹے پن کی وجہ سے نہیں، سچی باتیں لوگوں کے سامنے رکھنی چاہیے. میرے بھائیو، آپ کے اس جلسے میں، آپ کے اس پروگرام میں مجھے آ کر بہت خوشی ہوئی. آپ کے مہمان مقرر شیخ مولانا جرجیس انصاری صاحب، میں بھی ان کا بچپن سے فین رہا. ہم پڑھنے کے زمانے سے بھی ان کی تقریریں